السلام علیکم دوستو، یونیک ویل کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں کوٹا میل کٹ، جو کہ ماشاء اللہ خوبصورت کلر کمبینیشن میں، ہیوی فیس میں، لمبے کانوں میں اور لمبی لنتھ میں اویلیبل فار سیل ہے۔ سہیل خان بھائی یہ کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس ماشاء اللہ ایک میل بہت ہی نایاب چیز ہے اور ان شاء اللہ آگے چل کے بہت ہی اچھی چیز بن جائے گی۔ 6 سے 7 مہینے کا ہی بچہ ہے اور ابھی سے آپ اس کی گلا پٹی اور کان وغیرہ کی لینتھ اور اس کی اسٹینڈ وغیرہ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی اچھے لینتھ اور ہائٹ میں ہے، کھڑے سکوں میں ہے۔ جو کوئی خریدنے میں عمر بھائی انٹرسٹ رکھتے ہوئے انہیں کانٹیکٹ کریں۔ ویٹ جو اس کا ہے وہ 35 سے 38 kg جو ہے اس کا باڈی ویٹ رہے گا۔ ماشاء اللہ اچھی فریم کا بکرا ہے، لینتھ آپ دیکھ سکتے ہیں اور ہیوی فیس میں ہے اور لمبا فیس ہے اس کا۔ جو کوئی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں ان کے لیے ٹرانسپورٹیشن کی سروس ہے، آل اوور انڈیا اویلیبل ہے۔ اور باقی ساری ڈیٹیلس، پرائس اور ساری ڈیٹیلس آپ کو پرسنلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔